हम मजमुअल बहरैन को पढ़ रहे थे, उसको मुकम्मल करेंगे इंशाअल्लाह। और ये जो आपके पास नक्शा अब आया है, ये तमाम वो नक्शे जो अब तक मैं दिखवा रहा हूँ, तकरीबन 150 पौने 200 नक्शे होंगे जो अब तक सबक के आखिर में मैं आपको दिखा चुका हूँगा। उन सब का मजमुआ ये एक है। और आप इसको दरमियान में इसलिए मैं देता हूँ, शुरू में इसलिए नहीं देता कि आप लोग डबल माइंडेड हो जाएंगे समझने में। लेकिन अब आपको नक्शे समझने आ गए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। अब आप मानूस होंगे। इसके साथ साथ इबारतें लिखी हैं बारीक बारीक आसान उर्दू में, उनको बड़े गौर से, ये सब हाथ से बना हुआ है, हाथ से ही लिखा हुआ है नक्शा वगैरह ना। तो इससे बड़ा और कागज बेहतरीन इस्तेमाल किया गया है। इस पर पेन इस्तेमाल ना करें वरना नक्शा खराब हो जाएगा। ठीक, अपना अपना नाम इस नक्शे के पीछे अभी फौरन लिख लें ताकि गलत मलत ना होता रहे। मेरा तुमने ले लिया, मेरा यूं रह गया, मेरा फला रह गया। इसको बहुत ज्यादा फोल्ड ना करें, एक दो तह लगा लें बस। और रोजाना सबक में चाहे अपने सामने रखा करें और इसको समझा करें। फारे वक्त में बैठ के भी इसकी उर्दू इबारतें गौर से पढ़ा करें। जितना मैं पढ़ा चुका हूँ वो आपको समझ में आएगा। ठीक, लेकिन आप मानूस हो गए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। क्योंकि ये 150 नक्शे, जाहिर है जो मैं स्लाइडें और फिल्में बनाता हूँ, इस पे जाहिर है लाख हजारों रुपया और बहुत खर्चा हो जाता है। इतना हर एक के बस में नहीं होता। आम बंदे के भी बस में इतना नहीं होता। ये तो मैंने चूंकि इज्तिमाई तौर पर सबको फायदा पहुंचाना होता है इसलिए ये सब कुछ करना पड़ता है, वरना ये मशीनें ये सब कुछ एक एक कहीं की कहीं बात पहुंच जाती है। तो ये तदरीस के लिए है। आपके लिए, आप जब पढ़ाना चाहेंगे, दो तीन चार शागिर्द हों आपके, 10 12 हों, आप उनके सामने सिर्फ यही नक्शा रख दें, इसकी फोटोकॉपी भी आप करा सकते हैं, इजाजत है। मैंने छपवाया है इसको, और बेहतरीन कागज पे, आर्ट पेपर पर इसको छपवाया है। इसलिए आप हजरात इसकी कदर कीजिएगा। ठीक, और इसको बड़े गौर से आहिस्ता आहिस्ता, जहां बिलफर्ज कभी आगे चलकर समझ में ना आए वहां फिर मुझसे पूछना चाहें वो एक अलग बात है। हम मजमाउल बहरैन के अंदर 3 अक़वाल हमने पढ़े थे और हम उसको अब समझने की कोशिश कर रहे हैं। उसमें से आपने एक बात पढ़ ली थी, खलीज अक़बा, खलीज कुल्जुम का इत्तिसाल। और हम तंजा का अब मुताला करेंगे इंशाल्लाह। तंजा का और बाकी दूसरे जो दो हैं उनका हम इंशाल्लाह मुताला करेंगे। मैं बड़े आराम आराम से आपको लेकर चल रहा हूं ताकि जो पढ़ें वो समझ के पढ़ें। तो आपको खलीज अक़बा, खलीज सुएज, इसका जो मिलाप है रास मोहम्मद पर, वो हमने पढ़ा। उसके बाद दूसरा आप लिखिएगा तंजा। जी, अब दूसरा लिखिएगा तंजा। और आगे लिखें बहर ज़ुक़ाक़, फिर लिख लें आबनाए जबल तारिक। अब नक्शे में पहले इसको थोड़ा सा समझ लें, जहन ताज़ा हो जाएगा आपका। आपने देखा तंजा को कि यहाँ भी बुहैरा रूम ये आकर मिल रहा और यहाँ से ये मिल रहा, इसका संगम। ठीक, मजमौल बहरैन, बाद ने कहा कि ये है मजमौल बहरैन। अब आप लिखिएगा जबल तारिक, जबल तारिक। इसको अंग्रेजी में, इसको अंग्रेजी में जबराल्टर कहते हैं। इसको अंग्रेजी में
جب لالٹر کہتے ہیں، جب رالٹر کہتے ہیں، جو جبل الطارق سے جو جبل الطارق سے بنا ہے۔ یہاں بحیرہ روم اور بحیرہ اوقیانوس یہاں بحیرہ روم اور بحر اوقیانوس اوقیانوس آپس میں ملتے ہیں۔ بحر اوقیانوس آپس میں ملتے ہیں۔ اور کیجیے گا یہ والا پھر نقشے میں ذرا، یہ کیا ہے؟ بحیرہ روم، اور یہاں کیا ہے آگے مغرب میں؟ بحیرہ اوقیانوس۔ ان دونوں کو یہاں آ کر باریک سی جگہ آ کر یہاں ملتے ہیں، اور یہ پہاڑی سلسلہ بھی ہے، یہاں پہاڑی سلسلہ بھی جی۔ عربی میں اسے عربی میں اسے بحر الزقاق بھی کہتے ہیں۔ بحر اوقیانوس کو بحر زقاق بھی کہتے ہیں۔ اس کے شمال میں جبل الطارق یعنی جبرالٹر کی بندرگاہ ہے۔ یہ جگہ جغرافیائی طور پر مراکش یعنی المغرب کا جغرافیائی حصہ ہے۔ یہ جگہ دراصل مراکش المغرب یعنی المغرب کا جغرافیائی حصہ ہے۔ اب چند صدیوں سے اسپین کے تسلط میں ہے۔ اب چند صدیوں سے اسپین کے تسلط میں ہے۔ مولانا اسپین کا دوسرا نام جو آپ زیادہ پڑھتے ہیں کیا ہے؟ اندلس۔ پھر آپ ایک دم مانوس ہو جائیں گے۔ ادھر کیا تھا؟ مراکش۔ ادھر کیا ہے؟ اسپین۔ ٹھیک، تو ان دونوں کا اس جگہ پر اختلاف رہا۔ ٹھیک، چنانچہ بعض مفسرین نے موسیٰ اور خضر کی جائے ملاقات آبنائے جبرالٹر کا ساحل بتائی ہے۔ لیکن جغرافیہ دان اس بات کو زیادہ اہمیت نہیں دیتے لیکن جغرافیہ دان اس بات کو زیادہ اہمیت نہیں دیتے کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مصر مصر یعنی افریقہ کے مغرب کی طرف، مصر یعنی امریکہ یعنی افریقہ کے مغرب کی طرف اتنا طویل سفر کرنے کے جانے کا ثبوت نہیں ہے۔ اتنا طویل سفر کر کے جانے کا کوئی ثبوت نہیں ہے۔ آبنائے جبل الطارق بر اعظم افریقہ اور بر اعظم یورپ سے آبنائے جبل الطارق بر اعظم افریقہ کو بر اعظم یورپ سے الگ کرتی ہے۔ اس کی لمبائی 50 کلومیٹر ہے اور چوڑائی 14 کلومیٹر ہے۔
और चौड़ाई 14 किलोमीटर है। मौलाना इसको जरा गौर से देखिएगा। ये सारा अब आगे यूरोप शुरू हो जाता है। ये सारा आगे क्या शुरू हो जाएगा? यूरोप। और ये क्या है? सहरा आजम, अफ्रीका, अलजायर, ठीक, मिस्र वगैरह। याद आ गया आपको सारा ये वाला इलाका? सहरा आजम, इधर ही वादी है सैना वगैरह। तो ये जो सहरा आजम बर अफ्रीका, ये भी अफ्रीकी ममालिक में शुमार होता है। और इधर क्या शुमार हो जाता है? यूरोप शुमार हो जाता है। ठीक हो गया। तीसरा आपने लिखा था दरियाए नील का। ठीक, उन्वान लिखिए। तीसरा कौल कि मजमाउल बहरैन नैल अबियज और नैल अजरक के संगम को कहते हैं। बाज मुफस्सिरीन का ये कहना है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का सफर खिजर से मुलाकात के लिए सूडान की जानिब था। सूडान की जानिब था। सूडान की जानिब था। और मजमउल बहरैन से मुराद वो मकाम है जहां मौजूदा शहर खुर्तुम, जहां मौजूदा शहर खुर्तुम के करीब दरियाए नील की दो बड़ी शाखें, दरियाए नील की दो बड़ी शाखें अल बहरुल अबयज और अल बहरुल अजरक मिलती हैं। अल बहरुल अजरक मिलती हैं। अब आप गौर कीजिएगा, इसको नक्शे में देखिएगा। दरियाए नील ये आ रहा है, ठीक है। और दरियाए नील कहाँ से निकलता है? बुहैरा रूम से। ये दरिया निकलते निकलते मिस्र में से गुजरता है, गुजर कर फिर आते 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 यहाँ आकर ना वो दो हिस्सों में तकसीम हो जाता है, नीले अजरक और नीले अबियज। तो ये जो जगह है खुर्तूम, सूडान का दारुल हुकूमत, इसको कहते हैं। तो यहाँ चूंकि ये मिस्र और ये करीब करीब है, ठीक, क्योंकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के गर्क होने के बाद वहां गए। फिरौन के गर्क होने के बाद उनका वहां जाना हुआ। और खिजर वाला वाकया ये उससे पहले हुआ बाद में हुआ वो अलग बात। लेकिन ये सफर उनके हुए बार बार। ये वाले सफर तो हुए, लेकिन वो जो मगरिब का सफर है, मगरिब समझते हैं, इधर सारा क्या है? मगरिब। वो साबित नहीं है। तीनों अकवाल अच्छी तरह समझ में आ गए। मजमाउल बहरैन। यहाँ एक सवाल आया था कि जुल्करनैन की बहस नहीं पड़ी जाल के साथ। जी जरूर, इंशाल्लाह। उसकी राह से पहले उसकी बहस होनी चाहिए, लेकिन आपको दरमियान में भी लिखवा दूंगा इंशाल्लाह। जुल्करनैन एक। और भी कोई दरमियान में इस तरह आपके जहन में कोई सवाल आ जाए तो उसे लिख कर भेज दिया कीजिए। अब जब हम अनुमान पढ़ने लगे हैं मीम के साथ, वह है मेहराब।
اب اس کا جغرافیہ، اس کا محل وقوع ہم نے سمجھنا ہے انشاءاللہ۔ محراب، یہ اس کا جو آپ لوگوں کو میں جغرافیہ اور ساری تفصیل بتانے لگا ہوں، یہ عام مفسرین اس کو ذکر نہیں کرتے۔ یہ آپ کو سمجھنے کے لیے تھوڑی سی محنت کرنی پڑے گی، چونکہ عام جگہوں میں آپ کو ملے گا بھی نہیں یہ، اس لیے میں تھوڑی سی تفصیل میں جاؤں گا اس محراب کے بارے میں۔ لکھیے گا، محراب، اس کا تعلق زکریا علیہ السلام سے ہے۔ اس کا تعلق زکریا علیہ السلام سے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حضرت زکریا علیہ السلام کے تذکرے کے ساتھ 3 مرتبہ محراب کا ذکر کیا ہے۔ 3 مرتبہ محراب کا ذکر کیا ہے۔ نمبر ایک سورہ آل عمران، سورت نمبر 3 کی آیت نمبر 37۔ نمبر 1 سورہ آل عمران، سورت نمبر 3 آیت نمبر 37۔ ابھی لکھ لیجئے، بعد میں اس کو مطالعہ کریں گے انشاءاللہ۔ ابھی لکھ لیجئے، پہلے میں تینوں لکھوا دوں، پھر آیتیں بعد میں دیکھیں گے۔ نمبر 1 سورہ آل عمران، سورت نمبر 3 آیت نمبر 37۔ یہاں حضرت زکریا علیہ السلام کے محراب میں داخل ہونے کا ذکر ہے۔ اس آیت میں زکریا علیہ السلام کے محراب میں داخل ہونے کا ذکر ہے۔ کہ وہ محراب میں داخل ہوئے تو اس لڑکی مریم کے پاس رزق پڑا ہوا پایا۔ تو اس لڑکی کے پاس رزق پڑا ہوا پایا۔ نمبر 2، دوسری مرتبہ محراب کا ذکر سورہ آل عمران، سورت نمبر 3 کی آیت 39 میں ہے۔ جہاں زکریا علیہ السلام نماز پڑھ رہے تھے، تو فرشتوں نے آ کر انہیں بیٹے کی بشارت سنائی۔ نمبر 3، تیسری مرتبہ محراب کا ذکر سورت مریم، سورت نمبر 19 کی آیت نمبر 11 میں ہے۔ کہ جب زکریا علیہ السلام محراب سے باہر تشریف لائے اور اپنی قوم کو اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا تسبیح و تحلیل کا حکم فرمایا۔ اپنی قوم کو اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا، تسبیح و تحلیل کا حکم فرمایا۔ ہم الگ سے بھی انشاءاللہ زکریا علیہ السلام کے حالات، جب میں نے بتایا کہ وہ 26 انبیاء کے نام ترتیب زمانی سے میں لکھواؤں گا، کون پہلے کون بعد میں، انشاءاللہ اللہ نے توفیق دی، تو ترتیب زمانی کے اعتبار سے قرآن مجید میں جو انبیاء کا ذکر ہے بس ان کو ترتیب زمانی سے لکھوا کر پھر ان کے حالات اور ان کے جغرافیے اور ان کی سرزمین پر ہم بات کریں گے بہت تفصیل سے انشاءاللہ۔ تو آپ نے محراب کے بارے میں اب ایک اور لکھ لیجئے تھوڑی سی بات، تو پھر
یہ ریسرچ آپ کو ایک جگہ کہیں نہیں ملے گی، اچھا، ایک جگہ نہیں ملے گی، اس لیے اس کو ذہن میں جگہ دیجیے گا۔ لکھیے گا، لفظ محراب سے لوگوں کا ذہن عام طور پر، لفظ محراب سے لوگوں کا ذہن عام طور پر اس محراب کی طرف جاتا ہے جو ہماری مساجد میں امام کے کھڑا ہونے کے لیے محراب بنائی جاتی ہے۔ آج کل ہماری اصطلاح میں محراب اسی کو کہا جاتا ہے۔ لیکن قرآن مجید میں محراب زکریا سے مراد یہ مسجد کا محراب مراد نہیں ہے۔ لیکن محراب زکریا میں، قرآن مجید میں محراب زکریا سے مراد مسجد کا محراب نہیں ہے۔ مولانا آپ سمجھتے ہیں عیسائیوں کی عبادت گاہ کو کیا کہتے ہیں؟ جی، اور یہودیوں کی عبادت گاہ کو کیا کہتے ہیں؟ لکھیے، بلکہ محراب زکریا سے مراد صوامع اور کنیسوں میں، صوامع اور کنیسوں میں اصل عبادت گاہ کی عمارت سے متصل سطح زمین سے کافی بلندی پر، سطح زمین سے کافی بلندی پر جو کمرے بنائے جاتے تھے، جن میں عبادت گاہ کے مجاور اور خدام رہتے تھے، ان حجروں کو محراب کہا جاتا تھا۔ قرآن مجید میں محراب سے یہی حجرے مراد ہیں۔ کیونکہ ہیکل یعنی بیت المقدس کے خادموں کے رہنے، کیونکہ ہیکل یعنی بیت المقدس کے خادموں کے رہنے اور عبادت کے لیے ہیکل سے متصل کچھ کمرے حجرے بنے ہوئے تھے، ان میں سے ایک حجرہ حضرت زکریا علیہ السلام کے لیے مخصوص تھا، ان میں سے ایک حجرہ حضرت زکریا علیہ السلام کے لیے مخصوص تھا۔ قرآن میں وہی حجرہ مراد ہے، قرآن حکیم میں وہی حجرہ مراد ہے۔ مولانا آپ نے اس کا جغرافیہ فوراً سمجھ لیا۔ یہ کہاں تھا؟ محراب کہاں تھا؟ القدس، القدس کے اندر ہیکل سلیمانی، اس کے اندر جو حجرے بنے ہوئے تھے اس کو کیا کہتے ہیں؟ محراب۔ بس ابھی اتنا ذہن آپ کا بن گیا انشاءاللہ، ٹھیک؟ باقی پھر آئندہ ملاقات میں انشاءاللہ۔ السلام علیکم، اس کو نقشوں کو تھوڑا تھوڑا